अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं बड़े दुखी दिल के साथ आज आपको एक ख़बर देना चाहता हूं, इसलिए नहीं कि कोई मुल्क बरतर है या कोई मुल्क कमतर है। आज मैं आपके सामने बाकी ख़बरें तो अपनी जगह पर दूंगा ही दूंगा, लेकिन इस खबर के बाद आपको सूरत हाल का अच्छे से अंदाज़ा होगा कि इस वक्त मामलात क्या हैं। अफ़गानिस्तान, इनके लाखों की तादाद में शहरी पाकिस्तान में रहते हैं और अफ़गानिस्तान की हुकूमत वो हुकूमत है जिसे पाकिस्तान समेत दुनिया के किसी मुल्क ने इस वक्त तक तस्लीम नहीं किया। लेकिन पाकिस्तान में जारी जो अदम इस्तेहकाम है उसको लेके वहाँ की हुकूमत ने ट्रैवल एडवाइज़री जारी कर दी है और ट्रैवल एडवाइज़री के मुताबिक उन्होंने अपने अफ़गानिस्तान के शहरियों को कहा है कि वो पाकिस्तान ना जाएं। इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर अफ़गानिस्तान भी ये कह रहा है कि पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं हैं और आप पाकिस्तान ना जाएं, तो हम किस नहज पर पहुंच चुके हैं। बाकी खबरें तो बात की हैं। दूसरी जानिब इंडिपेंडेंट उर्दू ने एक खबर छापी है, वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट का हवाला दिया है और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कहती है कि पाकिस्तानी रुपये के मुकाबले में अफ़गानिस्तान की करेंसी 29% यानी 29% मुस्तहकम हुई है, स्टेबल हुई है। यानी आप यूँ समझिए कि हमारे मुकाबले में उनकी मुआशी सूरत हाल बेहतर हुई है। सिर्फ यही नहीं बल्कि अफ़गानिस्तान में लोगों की आमदन में इजाफा हुआ है, महंगाई में 9% कमी वाक़ हुई है। ये इंडिपेंडेंट उर्दू की आज की खबर है जो उन्होंने वर्ल्ड बैंक के डाटा को बुनियाद बनाकर शाये की है। हम अपनी सूरत हाल देख लें, कल पूरा मुल्क बंद था, शटर डाउन हड़ताल थी, पहिया जाम हड़ताल थी। क्यों हड़ताल थी? इसलिए कि लोग बिजली के बिल अदा नहीं कर पा रहे, इसलिए कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत इस वक्त जिस तरह के इक़दामात कर रही है वो उनकी नाअहली का मुंह बोलता सबूत हैं। जिन मुहिबे वतनों ने रजीम चेंज ऑपरेशन किया, जिन्होंने अमरीकी आशीर्वाद पर यह सारा ड्रामा रचाया, इसका खमियाजा आज हमारी आवाम सह रही है। अब मुख्तलिफ ममालिक पाकिस्तान के हवाले से ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर रहे हैं। 2 ममालिक और हैं जिनमें अमरीका और बरतानिया शामिल हैं। इन्होंने पाकिस्तान के कुछ मखसूस इलाकों को लेकर कहा है कि वहाँ पर एहतजाज और दीगर चीज़ों को लेकर सूरत हाल इस तरह की है कि वहाँ पर आप सफ़र ना करें। ये बरतानिया ने भी कहा है और बरतानिया के बाद अमरीका ने भी अपने शहरियों को इस सिलसिले में आगाह किया है। अब शाकिर महमूद अवान एक जर्नलिस्ट हैं, उनके मुताबिक मखसूस इलाके के अंदर अमन व अमान की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र जो PTA है वहाँ पे उन्होंने ताहुक्म सानी मोबाइल डाटा यानी जो इंटरनेट सर्विसेज हैं उनको बंद कर दिया है और 2G पर शिफ्ट कर दिया है। अब वहाँ पे फ़ौज को तलब कर लिया गया। तो सूरत हाल आपके सामने है, एक जानिब अफ़गानिस्तान अपने शहरियों को पाकिस्तान जाने से रोक रहा है, दूसरी जानिब अमरीका और बरतानिया अपने लोगों पर पाबंदियाँ लगा रहे हैं और अपने शहरियों को बता रहे हैं कि आप इन इलाकों में सफ़र ना करें। अब इन ममालिक में रहने वाले ज़्यादातर लोग तो यही महसूस करते हैं कि पाकिस्तान में जाना ही ख़तरे से खाली है। मखसूस इलाकों को कौन याद रखता है। नाज़रीन कराम, जब अमरीका बरतानिया ट्रैवल एडवाइज़री जारी करते हैं तो इसका एक इम्पैक्ट आता है इन्वेस्टमेंट को लेके, टूरिज़म को लेके, बाकी चीज़ों को लेके। पिछले थोड़े अरसे में हम खबरें सुनते थे कि हम UNO की उस लिस्ट से निकल गए हैं जो सफ़र करने से अपने डिप्लोमेट्स को रोकती थी, हम उससे रिकवर हुए हैं। फिर हमने सुना कि ब्रिटिश एयरवेज़ ने पाकिस्तान का सफ़र शुरू कर दिया है। इस किस्म की बहुत सी अच्छी खबरें 1 साल कबल आ रही थी, लेकिन अब अमरीका बरतानिया अपनी जगह, अफ़गानिस्तान भी अपने शहरियों को रोक रहा है। मैं अफ़गानिस्तान को कमतर नहीं समझता, वो हमारे भाई हैं, लेकिन अगर वो भी इस नहज पर आ गए हैं तो फिर अंदाज़ा लगा लीजिए कि यहाँ इस मुल्क की क्या सूरत हाल है। लेकिन यहाँ कोई सुनने को तैयार नहीं है। और सुनने को तैयार क्यों नहीं है? क्योंकि हमने फ़ैसला किया हुआ है कि हमने सीधा रास्ता नहीं अपनाना। मफादात की दीवार इतनी ऊंची है, अनाएँ इतनी बड़ी हैं कि इसमें अवाम की चीखें इन्हें सुनाई नहीं दे रही। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने तरक्याती मंसूबों की मंजूरी देने का फ़ैसला किया है। शहबाज राना की ये खबर है कि मौजूदा गवर्नमेंट ने एक स्पेशल कमेटी बनाई है और कमेटी क्या करेगी देखें। अमूमन जो अवामी मैंडेट के साथ एक मुकम्मल हुकूमत आती है वो डेवलपमेंट बजट से लेके आती है, तरक्याती मंसूबे चलाती है। अब ये इस हुकूमत का मैंडेट ही नहीं है, लेकिन इन्होंने तरक्याती मंसूबे शुरू करने के अमल का फ़ैसला किया है जो कि गैर मुल्की कर्ज़ों के हुसूल के लिए ज़रूरी है। इसका मतलब यह है कि मज़ीद कर्ज़े लेने की तैयारी की जा रही है।
کہا جائے گا کہ ہم ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس شروع کر رہے ہیں، اس لیے ہمیں پیسے چاہیے۔ صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ حکومت ایک لمبے عرصے کے لیے براجمان ہونا چاہ رہی ہے۔ کوشش ہے کہ سال 2 سال اس ٹیکنوکریٹ سسٹم کو چلایا جائے اور ملک میں مزید تباہی پھیری جائے۔ ویسے تو اس ملک میں تباہی پہلے ہی کم نہیں ہوئی، اس سے آپ اندازہ کیجئے ہماری سیریسنس کا۔ اب نیشنل اکنامک کونسل کی جو ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس کی تشکیل نو کر دی گئی ہے، جو کہ ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دینے کی اتھارٹی ہے۔ ڈاکٹر شمشاد اختر کو اس کا چیئرمین مقرر کیا گیا ہے۔ 3 وفاقی وزراء اور 4 صوبوں کے وزرائے خزانہ اس کے ممبرز ہوں گے۔ اب ان وزرائے خزانہ کو لگایا گیا ہے جن میں سے 2 وزراء یعنی پنجاب اور KPK کے وزراء اپنی کانسٹیٹیوشنل مدت کب کی پوری کر چکے ہیں، مگر وہ چل رہے ہیں۔ اب عمران خان نے اپنے وکلاء کے ذریعے ان کو ایک فارمولہ دیا ہے کہ دیکھو یہ فارمولہ ہے پاکستان کا، پاکستان کو اس موجودہ بحران سے نکالنے کا، بصورت دیگر یہ بحران ہم سب کو لے ڈوبے گا۔ اب بجلی کے بل ہوں جو اس مہینے آئے ہیں یا پیٹرول کی قیمتیں جو بڑھائی گئی ہیں، یہ یہیں پہ معاملہ نہیں رکنا، یہ معاملہ مزید آگے بڑھنا ہے۔ اب حل کیا ہے؟ عمران خان نے اپنے وکلاء کے ذریعے بتایا کہ یہ نگران حکومت کو 2 سال کے لیے لے کے آئے ہیں۔ ان کا خیال یہ تھا کہ یہ جو ٹیکنوکریٹس ہیں کاکڑ اینڈ کمپنی، یہ جب ڈیلیور کریں گے تو لوگ جمہوریت کو بھول جائیں گے، الیکشنز کو بھول جائیں گے، عمران خان کو بھول جائیں گے، پھر ہم جو مرضی کرنا چاہیں گے کر لیں گے۔ لیکن عمران خان کے مطابق یہ حکومت 15 دن بھی نہیں چل سکی اور لانے والوں کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ چل نہیں سکے گی۔ اس لیے عمران خان اب بھی کہہ رہے ہیں کہ اس معاشی بحران سے یا جو موجودہ گھمبیر صورتحال ہے اس سے نکلنے کا واحد حل وہی ہے کہ 90 روز میں صاف شفاف الیکشنز کروائے جائیں، نہ کہ الیکشن کا ڈرامہ کیا جائے۔ آپ نے جن کے ساتھ بند کمروں میں فیصلے کر لیے ہیں کہ ہم نے اس کو ملک پر مسلط کرنا ہے، وہ نہ کریں۔ طاقتوروں نے 76 سالوں میں جتنے بھی تجربے کیے ہیں وہ سارے ناکام رہے ہیں، کوئی ایک کامیابی ان کے پلے نہیں ہے جسے یہ فخر کے ساتھ لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں۔ لوگوں نے پچھلے 1 سال میں جتنی نفرت ان سے کی ہے اس کی مثال اس سے پہلے پاکستانی تاریخ میں نہیں ملتی۔ اب آپ یہ دیکھیں برطانیہ، امریکہ، افغانستان جیسے ممالک کیا بات کر رہے ہیں، جبکہ ہماری وزارت داخلہ کہہ رہی ہے کہ حالات مکمل طور پر پرامن ہیں۔ ہم سب تو دعا گو ہیں کہ یہ پرامن ہوں، لیکن در حقیقت یہ سچ نہیں ہے۔ لوگوں کو کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ نیشنل سیکیورٹی صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے جنگ کے لیے تیار رہنا ہے۔ نیشنل سیکیورٹی یہ ہے کہ آپ کے لوگ کس حالت میں ہیں، ان کا کھانا پینا ان کو میسر ہے یا نہیں، کیا عوام بلک بلک کر رو تو نہیں رہی، کیا وہ بھوکے پیاسے مر تو نہیں رہے۔ چینی کی صورتحال کا اندازہ لگا لیجئے، وہ چینی جو شہباز شریف کی حکومت نے چند مہینے پہلے دسمبر میں ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی تھی، پاکستان کے مختلف شہروں میں اس وقت 200 روپے سے زائد اس کی قیمت ہو چکی ہے۔ ابھی اس کی قیمت مزید بڑھنی ہے، جبکہ اعلان کروائے جا رہے ہیں۔ سلیم صافی جیسے لفافی لوگ بتا رہے ہیں کہ مستند ذرائع سے کنفرمیشن کے بعد بقائم ہوش و حواس میں بتا رہا ہوں کہ نگران سیٹ اپ کے لمبے ہونے کی افواہوں پر کان نہ دھریں۔ انتخابات فروری سے پہلے تو ہو سکتے ہیں، لیکن اس ماہ سے 1 دن بھی آگے نہیں جائیں گے۔ ہاں البتہ قوی امکان ہے کہ اس میں PTI اور بیٹ کا نشان نہ ہو۔ یہ آپ کے مستند ذرائع نہیں ہیں، یہ آپ لوگوں کو انہی پردہ نشینوں کی جانب سے خبریں فیڈ کی جاتی ہیں جو 76 سال سے اس ملک کو تباہ کر رہے ہیں، اور آپ لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ جائیں اور جا کے یہ تاثر قائم کریں، مایوسی پھیلائیں کہ عمران خان اور بلے کا نشان الیکشن میں نہیں ہوگا۔ اگر عمران خان یا بلے کا نشان نہیں ہوگا، جو کہ ملک کی سب سے مقبول پارٹی ہے جس کو لوگ ووٹ دینا چاہتے ہیں، تو مجھے آپ اپنی ایمانداری سے بتائیں کہ اس الیکشن کی کیا حیثیت ہوگی، اس الیکشن کی کیا وقت ہوگی، دنیا اس پر کیسے ریئیکٹ کرے گی۔ سب لوگوں کو پتہ ہے۔ ابھی جو سفیر انوار الحق کاکڑ اور الیکشن کمشنر کو یہ جو ملے ہیں وہ یہی پیغام دے رہے ہیں کہ الیکشن کروائیں، لوگوں کو اپنے لیڈرز منتخب کرنے کا موقع دیں۔ آپ کے تجربات اگر کامیاب ہوتے تو ملک اس نہج پر نہ پہنچتا، اس لیے اپنے تجربات کی فیکٹری کو بند کریں، پاکستان کو چلنے دیں، پاکستان کے لوگوں کو فیصلہ کرنے دیں۔ پاکستان کے لوگ بہت سمجھدار ہیں، بطور قوم ہم ناکام نہیں ہیں، بطور معاشرہ ہم ناکام نہیں ہیں۔ پاکستان کے اندر چند لوگ جو اس ملک پر قابض ہیں، جو بظاہر کوئی ایک کامیابی بھی ہو تو وہ اپنے کھاتے میں ڈالتے ہیں، جبکہ ناکامیاں قوم کے کھاتے میں ڈالتے ہیں۔ مگر اب یہ لوگ بری طرح سے ننگے ہو چکے ہیں، عوام ان سب کے مکروہ چہروں کو پہچانتی ہے۔
اب یہ خبر آ رہی ہے کہ وزیر اعظم نے بجلی کے بلوں سے متعلق اپنے بیان کی وضاحت کر دی. بھائی جب آپ اس قسم کے لوگ لے کے آئیں گے تو وضاحتیں اور اس قسم کی چیزیں ہوں گی, لیکن اس سے عوام کی زندگیوں کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا. عوام کی خاطر کچھ کریں اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.